السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سونے محمد ورگا رب دا حبیب کوئی نہیں جنا سنا جس کسی نے کلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہوا جان و دل سے غلام محمد، ہوا ہے نہ ہوگا میسر کسی کو، بلند اس قدر ہے مقام محمد، اگر چاہتا ہے خدا تجھ سے خوش ہو، دل و جان سے کر احترام محمد، صدائے محمد پہ لبیک کہہ دو، صدائے خدا ہے صدائے محمد، دل اور جان جھومتے ہیں خوشی سے، دل اور جان جھومتے ہیں خوشی سے، لبوں پہ جب آتا ہے نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ تھے ننھے منے بچے محمد منیب الرحمان تور۔ اب میں محترم بھائیو بزرگو، آپ کو معلوم ہے کہ مہمانان گرامی تشریف لا چکے ہیں، بقیۃ السلف حضرت مولانا بہادر علی سیف صاحب حافظہ اللہ اور شیر ربانی حضرت مولانا محمد حنیف صاحب ربانی حافظہ اللہ الحمدللہ تشریف لا چکے ہیں۔ ابھی ابھی ان کا خطاب شروع ہو جائے گا، صرف جنازے کی وجہ سے جو ہمارے بھائی عبدالحی صاحب فوت ہوئے ہیں، اللہ ان کی مغفرت فرمائے گا انشاءاللہ، تو ان کے جنازے میں شریک ہوئے ہیں یہ عالم دین، تو ابھی وہ تشریف لائیں گے، ہم سے ہم کلام ہوں گے، ہم ان کی باتوں کو سنیں گے، کتاب اللہ سنت رسول کی۔
بارش برسے گی انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ تو اب میں کیا نام حمزہ امتیاز، اب میں ہمارے سلار والا سے آئے ہوئے مہمان حمزہ امتیاز وہ اسٹیج پر آئیں اور اپنے جو ہے نعت یا حمد وہ تلاوت فرمائیں۔